अच्छा जी अपना तुहानू पता है जिसले बिगाने दुख देण ते एडा महसूस हुंदा अपने दा फुल भी ਡਾਡਾ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਦੇ ਘਰੇ ਦੀ ਆਖਿਆ ਬਈ ਇੰਜ ਕਰ ਬਈ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਛੱਡਣਾ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਉਸਲੇ ਦਿਲ ਤੇ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਹਾਏ ਬਖਤਾ ਆਪਣੇ ਵੀ ਨਾ ਰਹੇ ਉਹ ਵੱਲ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹਾਏ ਬਖਤਾ ਆਪਣੇ ਵੀ ਨਾ ਰਹੇ ਰੋ ਪਿਆ जिसले बंदा रो पवे उसले बंदा बन जाता है। आए गल मैं बड़ी पते दी कीती है जे किसे समझ लग गई होवे ते जिन्ना चेर रोण नु आया उन्ना चेर बंदा पत्थर है जिसले रोण आ गया सो समझ आज बंदा बन गया। अजीजा ने गिरामी कदर हजरात रो पे रोया बाहर निकले आए दिल दिल दे अंदर सोचता है केड़े लगदे आले जावा केड़े सज्जन आले जावा केड़ा बिल्ली है केड़ा लगदा है केड़ा अपना है। अल्लाह अकबर कबीरा सोचदिया सोचदिया में दिल दे अंदर नूर जागया दिल आंदे इंज कर ਅਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਕੋਲ ਚਲੀਏ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆ ਜਾ ਅਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਕੋਲ ਚਲੀਏ ਨਾਲ ਹੀ ਦਿਲ ਚ ਫੌਰਨ ਖਿਆਲ ਆ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਤਾਈ ਨਬੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਿਆ ਵਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆਪਣੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕਰਵਾਈਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਚਾਲਾਂ ਚਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜਾਣਦੇ ਵੀ ਨੇ ਅੱਜ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਜਾਵਾਂ ਮੁੜ ਕਦਮ ਰੁਕ ਗਏ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਮੁੜ ਗੁਜ਼ਰੀ ਦਿਲ ਬੋਲਿਆ ਆਂਦੇ ਛੱਲਿਆ ਉੱਥੇ ਟੁਰ ਜਾ ਉਹ ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੀਨੇ ਲਾਉਂਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ ਜਾਵੇ ਮੁੜ ਵੀ ਸੀਨੇ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਲਿਆ ਨਬੀਓ ਮੈਂ ਰਹਿਮਤ ਕਬੇ ਪਾਨਵਾਲੇ ਨਬੀਓ ਮੇਰਾ ਰਹਿਮਤ ਲਕਬੇ ਪਾਨਵਾਲੇ ਨਬੀਓ ਵਮਾ ਲਗਾਤੇ ਹੈ ਈਮਾਨ
لي محمد ہمارے بڑی شان والے حضرت ای وقار دل تسلی دیندے نہیں نہیں وہ اپنے انو وی سینے لاندے نے جے کوئی دشمن آ جاوے پیچھا نہیں موڑ دے سینے نال لا لیندے نے حضرت دی وقار قدم چاندا چاندا میرے حضور سرکار اک وادی دے اندر نے میرے نبی دے کول ٹر گیا اے اچھی بولو میرے حضور دے کول ٹر گیا جس ویلے میرے نبی نے تکیا اے میرے نبی سرکار نے نظرہ نال شرمندہ نہیں فرمایا میرے حضور سرکار نے جس ویلے وہ بندہ نیڑے آیا ہے میرے نبی فرماندے نے آن والے آ دس اج کیویں آن ہویا ہے اکھاں دے اندر آنسو میری سرکار نے اج سینے نال لایا ہے میرے حضور نے اج سینے نال لایا ہے جس ویلے رحمت کائنات نے گنہگار نو سینے نال لایا ہے پھٹ پھٹ کے رویا ہے سرکار نے اے نہیں فرمایا کلمہ پڑھ لے میرے نبی نے پوچھے آئے اوہ والے آ دس کی لین آیا ہے میرے نبی سینے لا کے اس روندے پہ بندے نے میرے نبی یہ نہیں آکھا کلمہ پڑھ سرکار فرماندے نے مڑ ہا نکلی تے آندے اے اللہ دے نبی مینوں گھر والے اج تاں نہ مارے میرے حضور فرمایا کی آکھیا نے اندے یا رسول اللہ گھر کھان نو کچھ نہیں میرے نبی نے فرمایا منگ کی منگنا اے اندے یا رسول اللہ کچھ بکریاں چھ دے وہ مٹھا نہیں اچھی بولو سبحان اللہ اور اچھی بولو سبحان اللہ میرے نبی سرکار نو آندا کچھ بکریاں چ دیو سرکار نے فرمایا جتنیاں بکریاں نے ادیاں ونڈ لے ہن میں تینوں سمجھاواں بکریاں کنیاں سن ایک پہاڑی تو دوجی پہاڑی دے درمیان جتنی جگہ مال غنیمت آیا ہویا ہے اتنی جناب والا وادی بھری ہوئی ہے میرے نبی فرماندے نے ادیاں ونڈ لے اللہ اکبر کبیرہ اکھاں دے اندر آنسواں دی جھڑی لگی ہوئی ہے اندر سونیا اے ادیاں تے میریاں ہویاں میرے گھر والیاں واسطے وی دیو نبی سرکار دے جو ہاتھ مبارک دے اندر چھڑیے حضور نے آکھیا ہاتھ رنگ کر بندے ہاتھ گا کیتے میرے نبی سرکار نے چھڑی چھ دیتی ہے سرکار نے فرمایا اس وادی دے اندر جتنی بکریاں نے ساریاں لے تیریاں نے ادیاں تیرے گھر والے آواز دے دیتیاں نے میرے اللہ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ ہی تعالیٰ لئی بولنے کیا فرمانے نے میرے قریب
میں سے گر قطرہ کسی نے مانگا ایک جملہ دھیان لال سنیا جی بھائی ایک بندہ منگے ایک قطرہ جی قطرہ منگن والے گلاس چا دیوی گے تے حد نہیں مٹھا بولے اونچی بولو سبحان اللہ خدا دی قسم تیرے تے میرے نبی کولوں کسے قطرہ منگیا ہے نا تے میرے نبی دریا دیتا ہے نہیں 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 اللہ حضرت فرماندے نے ایتھے بھی نہیں آپ فرماندے نے کسے قطرہ منگیا میرے نبی سمندر عطا فرمایا میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا سجن تے اصل چوہ ہی نکلے